अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। भाई लोग कहते हैं और बहुत ही ज्यादा कहते हैं कि आज की बच्चियां कल की माएँ होती हैं। मगर ये तो बातें हैं। क्या हम अपनी बच्चियों की तरबियत भी इस तरह कर रहे हैं कि कल वो अच्छी माएँ बन सके? क्या हम घर की डिसीजन मेकिंग में कभी अपनी बच्चियों को शामिल करते हैं? क्या हम कभी घर में उनकी मर्जी से कोई चीजें लेकर आते हैं? क्या हम अपनी बच्चियों को इजाजत देते हैं कि वो अपनी मर्जी के सब्जेक्ट्स, अपनी मर्जी का लाइफ पार्टनर चूज कर सके? हमारी बच्चियां तो कभी कभी ईद का जोड़ा भी किसी और की मर्जी का पहनती हैं। ऐसे क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि कल बड़े होके माएं बनके वो अपने बच्चों के लिए अच्छे और बेहतर फैसले कर सकेंगी? अच्छे और बेहतर फैसले करना भी एक प्रैक्टिस है, तो क्यों ना हम आज ही कल की माओं को ये कॉन्फिडेंस दें कि वो अच्छी माएं बन सके। वेलकम टू द प्रोग्राम माँ, मैं हूँ सानिया और आज के प्रोग्राम में माँ तुझे सलाम में हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक एक्सेप्शनल माँ से, उसके बाद एक धुलाई चैलेंज और फिर सितारे जिनके दम से हैं में आज हम आपकी डायरेक्ट मुलाकात करवाएंगे इरफान खुसर साहब से। ये खत हमें आया है फैसलाबाद से आयशा का और वो अपनी वालदा के बारे में लिखती हैं। आज हम अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं तो इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ मेरी अम्मी है। हमारे अब्बू के खानदान में तालीम पर तवज्जो नहीं दी जाती थी, इसलिए अब्बू भी पढ़ लिख नहीं सके, लेकिन अम्मी तालीम की अहमियत जानती थी, इसलिए तमाम तर मुखालफत के बावजूद अम्मी ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए बहुत कुर्बानियां दी। अम्मी दो दो जगह नौकरियां करके हमें पढ़ा रही हैं और अब्बू का हाथ बटा रही हैं। हम बहन भाई चाहते हैं कि आप हमारी अम्मी से मिलें। आइए फैसलाबाद चलते हैं और मिलते हैं आयशा की अम्मी सलमा से। वालेकुम सलाम जी। सलमा, मेरा नाम सानिया है और मेरी माँ की तरफ से है जी। आ जाए जी मैम आए। कैसी हैं सलमा आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक हूँ। आपके बारे में हमें थोड़ा सा पता चला, लोगों ने हमें बताया, आयशा ने भी काफी हमें तफसील से बताया। मुझे बताइए कि आपने जब आपकी शादी हुई आपकी उम्र 16 साल की थी, आप कितना पढ़ी हुई थी उस वक्त? मैट्रिक पास थी। मैट्रिक पास थी। फिर आपने शादी के बाद भी आपने पढ़ा, जरा मुझे बताएंगे क्या हालात थे और क्यों आपने पढ़ा शादी के बाद? जी असल में ना स्टार्टिंग में मुझे बहुत शौक था कि मैं आगे पढूं। शादी होगी तो ज़ाहिर है कि ससुराल में फिर ये घर के काम काज और इस तरह से तो वो नहीं चाहते थे कि मैं पढूं ना। अच्छा। तो मैंने उनसे कहा कि मुझे पढ़ने दे, परमिशन दे, तो कहते हैं नहीं। शायद उनको ये खदशा था कि ज्यादा पढ़ लिख जाएगी तो ये हमारे घर में नहीं रहेगी। तो काफी अरसे बाद फिर मैंने कोशिश की कि मैं पढूं। एक दिन ऐसे ही ना मुझे एक पम्फलेट मिला, तो मैंने वो पम्फलेट लिया और मैं ना चली गई एक इदारे में ना, अल नूर अकेडमी है, तो वहाँ मैंने एडमिशन ले लिया। तो जब मैं वापस आई तो मेरे हस्बैंड काफी नाराज हुए। उन्होंने कहा कि तुम क्यों गई हो? तो लेकिन अल्लाह से दुआ करती रही तो अल्लाह ने उनका दिल नरम कर दिया ना। और 3 साल का मैंने आलमा का कोर्स किया उसी अकेडमी में। उसके बाद मैंने साथ ही प्राइवेट पढ़ना शुरू कर दिया, FA किया और साथ साथ कोर्स करती रही, स्टिचिंग का, एम्ब्रॉयडरी और ये फैब्रिक पेंटिंग, ग्लास पेंटिंग, पार्लर का थोड़ा सा किया। अच्छा। तो ये सारे कोर्स किए। अब आप क्या कहीं काम कर रही हैं? जी मैं हयात फाउंडेशन एक इदारा है, वहाँ पे जॉब कर रही हूँ। अरे बहुत शुक्रिया बेटी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये आयशा है आपकी बेटी मेरी है? बेटी आयशा। आओ आयशा यहाँ बैठ जाओ तुम भी। अच्छा मुझे बताइए कि जब आपकी शादी बहुत कम उम्र में हो गई थी, फिर आपके बच्चे भी हो गए, अब 3 बच्चे हैं जी। आपकी अपनी भी एक बेटी है, आप कहती हैं कि बस अम्मी ने कर दी शादी तो अब आपका अपने बच्चों के लिए क्या प्लान है कि आप भी वैसे ही करेंगी जैसे आपकी अम्मी ने किया, या? मैं तो अपने बच्चों को इतनी कम एज में नहीं इनकी शादी नहीं करूंगी, क्योंकि मैंने जो ख्वाब देखा है वो यही कि अगर बहुत कोशिश की है, मैं भी आगे बढ़ गई हूँ, अल्लाह का लाख शुक्र है बहुत इस सतह पे पहुंची हूँ। लेकिन ये है कि मैं अपने बच्चों को आला तालीम देना चाहती हूँ। आपके मियाँ क्या काम करते हैं? मेरे मियाँ रिक्शा चलाते हैं। स्टार्टिंग में बस ऐसी मेहनत मजदूरी करते थे, अब रिक्शा लिया तो वो चला लेते हैं। और कितने पैसे वगैरह कितने कमा लेते हैं? पैसे तकरीबन एक दिन में 100-200 रुपया, यानी कि ये होता है ना, डिपेंड करता है सवारी पे। अच्छा मुझे बताइए सलमा, आपके लिए पढ़ने लिखने का मतलब क्या है? तालीम कैसी है कि जैसे एक मुफक्कर का कौल भी है कि तुम मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो तो मैं तुम्हें पढ़ी लिखी कौम दूं। आपको ये शौक किसको देख के हुआ इस तरह पढ़ने लिखने का, और कि मैं अपने बच्चों को पढ़ाऊं? आप इतनी तकलीफ
آ رہی ہیں, نوکریاں بھی کر رہی ہیں. میری جو استاد ہے نا ٹیچر, جب میں پڑھتی ہوتی تھی میں ان کو دیکھتی تھی, مجھے بہت شوق تھا کہ میں ٹیچر بنوں, پھر آگے بڑھتا گیا شوق کہ میں اب آگے بڑھوں, پروفیسر بن جاؤں. عائشہ کو کیا بنانا ہے؟ یہ اب عائشہ کہتی ہے میں نے ڈاکٹر بننا ہے. ڈاکٹر بننا ہے. ڈاکٹر بننا. تو ڈاکٹر کی پڑھائی تو بڑی سخت ہے, تو یہ پڑھائی میں کیسی ہے؟ یہ سائنس اس نے ساتھ رکھی ہے, 9th کلاس میں پڑھ رہی ہے نا. اب 9th میں آئی ہے. 9th میں. لیکن میں نے دیکھا کہ آپ 2 نوکریاں کرتی ہیں تاکہ آپ کے بچے پڑھ سکیں. جی. آپ وہ سارا پیسہ, اپنی محنت آپ اپنے بچوں پہ لگا رہی ہیں. جی. تو آپ کے لیے سکسیس کے کیا, کامیابی کے کیا معنی ہے؟ میرے لیے کامیابی یہی ہے کہ اگر میرے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کر جائیں گے, زیادہ پڑھ لکھ جائیں گے, اور آگے سے آگے نسل در نسل تعلیم منتقل ہوتی جائے گی. تو دیکھیں ہمارے پیارے, مجھے ابھی حدیث ہے کہ یاد آ رہی ہے جو مجھے بہت پسند ہے نا, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بھی ہے اپنی امت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو روشن کرے جو علم حاصل کرے اور اس کی تعلیم دوسروں کو دے. ایک چیز بتاؤ کہ جب یہ سب کچھ دیکھتے ہیں آپ اپنے لیے, جو آپ نے محنت کی ہے, 2 نوکریاں کرنی پڑی, یہ سب کرنے کے بعد محسوس کیا کرتے ہو؟ بہت خوشی محسوس کرتی ہوں کہ اللہ کا شکر, اللہ نے صحت دی ہے اور جیسے میں کام کر رہی ہوں. میرے بچے تو ماشاءاللہ دوسرے جیسے باقی ہیں ان کے ساتھ ہیں, پڑھ رہے ہیں, ان کو محسوس نہیں ہوتا کہ میرے پاپا جو محنت مزدوری کر رہے ہیں. کوئی حرج نہیں ہے, اس سے کیا تعلق؟ ہاں جی بالکل, وہ بھی تو محنت کار, اللہ ایمانداری سے کام, ایمانداری حلال رزق کما رہے ہیں نا. تو یہ بھی کوئی چیز نہیں, لیکن یہ کہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ پڑھ لکھ کے بڑے آدمی بنے, آفیسر بنے. اچھا سلمہ, جب عائشہ پیدا ہوئی تو کیونکہ آپ نے بھی ظاہر اپنے گھر میں تھوڑے مشکل حالات دیکھے تھے, ڈر نہیں لگا کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے کیا ہوگا, اس کے ساتھ بھی میرے جیسا نہ ہو؟ نہیں بالکل ڈر نہیں لگا, بلکہ میں بہت خوش ہوئی تھی. میں پہلے سے منتے مان کے میں نے کہا یا اللہ مجھے بیٹی دے. اور جب ویسے مجھے شوق تھا, بیٹا تھا نا پہلے, تو مجھے شوق تھا کہ بیٹا ہو, میری دوست ہو, میری باتیں سنے, ہم دونوں سہیلیوں کی طرح رہے. بہت دفعہ ہوتا ہے نا سلمہ کہ ہم خود تو گزر جاتے ہیں کیونکہ ہم پہ پڑ گئی ہوتی ہے, لیکن اکثر ہم یہ غلطی بھی کر جاتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو برے وقت کے لیے یا خدا نخواستہ کسی طرح کی مشکلات کے لیے ہم تیار نہیں کرتے. تو آپ عائشہ کو کس طرح تیار کرتی ہیں کہ کبھی خدا نخواستہ ضرورت پڑے اسے؟ جی اسی لیے میں اسے کہتی ہوں کہ اگر تم ساتھ ساتھ تعلیم کے ساتھ ساتھ نا ہنر بھی لے, یہ کیونکہ ہنر مند ہونا بہت ضروری ہے. صرف ایجوکیشن, آپ کو پتا آج کل جاب نہیں ملتی, تو صرف ایجوکیٹڈ ہونا ہی ضروری نہیں ہے, ساتھ ساتھ سکلز بھی ہوں, اور ساتھ ساتھ یہ کہ اگر کوئی پریشانی ہو, جیسے اب میں الحمدللہ اب بہت مضبوط ہو گئی ہوں. میں سٹارٹنگ میں بہت بولی اور بہت مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا تھا, بات پہ روتی تھی, لیکن یہ کہ ٹھوکریں لگنے سے انسان مضبوط ہو جاتا ہے. تو اب یہی چیزیں میں سکھاتی ہوں بچوں کو کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی پرابلم ہو تو کبھی بھی آپ ڈسہار نہ ہو, بلکہ لوگوں کا مقابلہ کرنا ہے, ہمت سے کام لینا ہے اور آگے بڑھنا ہے, آگے سے آگے بڑھتے جانا ہے. اچھا, کچھ ایسا سلمہ جو آپ کو لگتا ہے کہ ہم آپ کے لیے کر سکتے ہیں؟ یہی بچپن سے مجھے اسکول بنانے کا شوق ہے, اور اب بھی میں چاہتی ہوں کہ میں اپنا اسکول بناؤں, تاکہ اس اسکول کے ذریعے میں اپنے بچوں کو بھی پڑھا سکوں اور میرا خواب بھی پورا ہو جائے. زبردست, زبردست. آپ کہیں پڑھاتی بھی ہیں؟ جی میں پڑھا رہی ہوں, میرا 8 سال کا ایکسپیرینس, میں اسکول میں ہی پڑھا رہی ہوں نا. اسٹارٹنگ میں پڑھاتی تھی, اب میں چیک کرتی ہوں جہاں کے اسٹاف ہے میرے پاس. اچھا, بن گئی فائنلی. ہاں جی, چھاپا مار, جی وہی میرا خواب پورا ہو گیا. صحیح صحیح صحیح. یہ حیات فاؤنڈیشن نا, اس کی طرف سے اسکول ہے. اچھا, تو وہاں پہ میں آپ ہم کو انسپیکٹ کریں. جی بالکل, اب آپ ایک بڑی افسر ہیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. خدا حافظ. کچھ لوگوں سے مل کر احساس ہوتا ہے کہ جنگیں صرف بارڈرز پر نہیں لڑی جاتی, ہم ہر روز اپنی زندگیوں میں ایک نئے محاذ پر ایک نئی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں. آج سے بہتر کل کی جنگ, آج سے بہتر کل کے حالات کی جنگ, اور اپنے نسل کے لیے کل بہتر حالات پیدا کرنے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی جنگ. اور اس جنگ کے سب سے مستعد سپاہی ہیں عائشہ اور سلمہ. ہم انہیں سلام پیش کرتے ہیں. اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد ایک دھلائی چیلنج. میری قسمت میں مشقت ہی مشقت لکھی گئی, میری ماں کے پاس میری قسمت لکھنے کا حق ہونا چاہیے تھا. ویلکم بیک.
اب ہے ایک دھلائی چیلنج اور ہمیں اپنے آڈینس میں سے 2 والنٹیئرز چاہیے. ایک ادھر اور ایک ادھر. آپ کے نام کیا ہیں جلدی سے بتائیے. بشرا جنید اور شگفتہ رمضان. شگفتہ رمضان. شگفتہ اور بشرا آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک گلاس میں, پہلے گلاس میں آپ دیکھیں گے کہ سالن ہے, بغیر دوسرا گلاس اٹھائے ہوئے اور بغیر دوسرا ہاتھ استعمال کیے ہوئے ایک ایک کر کے آپ نے گلاس میں سے دوسرے گلاس میں سالن ڈالنا ہے. جتنا کم گرائیں گی اتنا آپ جیت جائیں گی, جتنے کم داغ لگیں گے آپ کی شیٹ پہ, اور آخری گلاس تک پہنچانا ہے وہاں اس کونے میں. ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس 1 منٹ. اوکے, اینڈ یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. گو. ویری گڈ, ویری گڈ. اوکے اسٹاپ. آ جائیے اپنی اپنی جگہ پہ. دیکھیں ذرا بشرا نے تو ہیں, او ہو, یہ صرف ایک یہ اسپاٹ ہے جی, ایک یہ اسپاٹ ہے, اور بہت ہی کم سالن گرایا. ویری ویری گڈ بشرا, بہت تھوڑا تھوڑا. ناٹ بیڈ, ناٹ بیڈ. اوکے, اور ہم دیکھتے ہیں شگفتہ نے کیا کیا ہے. کم کم کم, تھوڑا زیادہ, زیادہ بہت زیادہ. اوکے, تو آئی تھنک اٹس کوائٹ آبویس کہ ہماری ونر ہیں آج کی بشرا. بشرا آپ کو ملتا ہے ایریل کی طرف سے 1 سال کے استعمال کے لیے فری ایریل. پلیز ان کو دے دیجیے. ونڈرفل. اور اب اس کو ایریل کہتا ہے کہ وہ صاف کر سکتا ہے 1 دھلائی میں. آئیے دیکھتے ہیں.